بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنت میں جانے اور قبر میں نور حاصل کرنے اور پل صراط پر نور حاصل کرنے کا نبوی نسخہ. ہر فرض نماز کے بعد اور بستر پر جانے کے وقت یہ دعا تین مرتبہ پڑھیے. اللہ اکبر کبیر و کلمات اللہ التامات الطیبات المبارکات لا الہ الا اللہ عدد الشفع والوتر. ترجمہ: اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے بڑائی ہے، اللہ تعالیٰ کے پاکیزہ مبارک اور کامل و مکمل کلمات کے برابر اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کی معبودیت کا ذکر اس کی ساری موجودہ تعداد کے برابر. فضیلت: عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد اور بستر پر جانے کے وقت یہ دعا تین مرتبہ پڑھے تو اس کے لیے قبر میں نور حاصل ہوگا، پل صراط پر نور حاصل ہوگا، یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا یا یہ کلمات اسے جنت میں داخل کر دیں گے. وتر کو واو کے زبر کے ساتھ یا واو کے زیر کے ساتھ وتر یا وزر بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن قرآن کریم میں سورہ فجر میں والشفع والوتر زبر کے ساتھ آیا ہے، اس لیے زیادہ یہ بہتر ہے. یہ ویڈیو اچھا ہے تو لائک کرو، شیئر کرو، اللہ کا بھی ذکر کرو.